الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں آپ کا میزبان قمر حسین ناظرین چونکہ پنجاب یونیورسٹی نے مختلف میرٹ لسٹ جو ہے وہ لگانا شروع کر دیا ہیں تو اب مختلف سٹوڈنٹس کے مختلف کوئسچن آ رہے ہوتے ہیں یا باقی یونیورسٹیز کے ہیں تو آ رہے ہوتے ہیں کہ سر میرا اس ڈپارٹمنٹ میں ہو رہا ہے یہ تو پتہ نہیں اتنا ہم انٹرسٹیڈ بھی نہیں ہوں یہ کام کا بھی نہیں ہے اتنی اس کی آگے فیوچر نہیں ہے یہ ہے وہ ہے تو کیا آپ مجھے لینا چاہیے ایڈمیشن یا نہیں لینا چاہیے کالز بھی آ رہی ہوتی ہیں سر آپ سجیشن دیں کہ کیا ہم یہ اس ڈپارٹمنٹ میں ایڈمیشن لے لیں یا نہیں تو میں پہلے بھی مختلف ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ آپ کی کوئی بھی یونیورسٹی جو ڈپارٹمنٹ کروا رہی ہے اچھا یہاں تک میں کہتا ہوتا ہوں کہ اب تو سب کو ہو گیا ہے اندازہ کہ کیا حساب کتاب ہے کہ میرٹ پہلے تو اسلامیات اردو کے جو ہے وہ لو ہوتے تھے آرام سے ہو جاتے تھے لوگ جاتے ہی نہیں تھے ان فیلڈز میں لیکن آج کل جو ہے وہ میرٹ اتنے ہائی چلے گئے ہیں کہ اسلامیات کے بھی اتنا میرٹ ہائی چلا گیا ہے لیکن آخر آپ خود دیکھ لیں آپ کے ارد گرد اسلامیات کے جو ایم فل پی ایچ ڈی ایم ایس سی والے یا بی ایس والے لوگ ہیں وہ کیا وہ فضول ہیں مطلب پھر رہے ہیں ٹھیک ہے کیا انہوں نے فضول ڈگری کی ہے بلکہ وہ جابز پہ ہوں گے زیادہ تر اسلامیات کے کام لوگ ہوتے ہیں اور وہ جابز پہ ہوتے ہیں اسی طرح یہ نہ دیکھیں کہ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ یہ کسی کام کا نہیں ہے بلکہ اگر کوئی بھی یونیورسٹی کروا رہی ہے اگر کروا رہی ہے تو اس کا کوئی بینیفٹ ہے فیوچر ہے تو وہ کروا رہی ہے اور اب آپ اس میں اب آپ کی انٹرسٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس میں کتنا انٹرسٹ لیتے ہیں آپ اس میں کتنا ایکسپرٹ بنتے ہیں آپ اس سے کیا سیکھتے ہیں کہ آپ کی ڈگری کوئی کام کی ہے یا نہیں لوگ تو بہت زیادہ مختلف یونیورسٹیز پاکستان میں کتنی یونیورسٹیز ہیں بیر ہیں لیکن آپ میں کیا ہے اصل چیز یہ ہے آپ نے اپنے آپ کو اگر ایکسپرٹ بنا گیا کچھ شو کر گئے تو آپ کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں ہیں لوور میرٹ والے میں ہیں تو آپ جو ہے انشاءاللہ ایکسیڈ کر جائیں گے آگے نکل جائیں گے تو اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے اسی فیلڈ میں آپ محنت کریں اور اپنی جو ہے وہ محنت کا صلہ ضرور آپ پائیں گے ایک دن جو ہے اس لیے جو ہے وہ اپنی جو کوششیں ہیں اپنی جو سارے کام ہیں ان کو مینج کرنا سیکھیں اور کوشش کریں کہ اس ڈپارٹمنٹ میں ایکسپرٹ بنیں کچھ جو ہے وہ سکل سیکھیں آپ اس میں سیکھیں ہے کیا ٹھیک ہے اکثر ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں ہم سیکھتے نہیں ہیں بس چار سال ڈگری لے لیتے ہیں لیکن کچھ نہیں ہوتا انسان کے اندر جب آپ کے اندر کچھ ہوگا تو انشاءاللہ آپ ضرور جاب حاصل کریں گے کچھ لوگ کہتے ہیں جابز نہیں ہیں یہ ہے وہ ہے تو جابز تب ملتی ہیں اگر آپ اس کے قابل ہوتے ہیں تو جب قابل ہوں گے تو ضرور جو ہے وہ آپ کو جاب ملے گی مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے جڑے رہیے ورسٹائل قمر کے ساتھ شکریہ